वेलकम बैक दोस्तों आज आप जिन मशीनों को देखोगे उन्हें देखकर आपको अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस मशीन को लैगनिंग एवी एसफाल्ट कहते हैं। ये मशीन सड़क के उस हिस्से को काटने के काम आती है जो या तो ख़राब हो गई हो या फिर सड़क पर गड्ढा बनाने के लिए काम में लिया जाता है। इस मशीन का ये फ़ायदा है कि ट्रैफिक जाम भी नहीं होती और इसको अमेरिकन रोड पेच कहते हैं। अमेरिका में सड़क के गड्ढों को भरने के लिए उस जगह पर पेच लगा दिए जाते हैं जिससे टाइम और ख़र्चा दोनों बच जाते हैं। इसको लगाने से पहले सड़क के गड्ढों को कॉन्क्रीट से भर लिया जाता है। इसको चादर की तरह लगाया जाता है। इसको पॉट होल्स आर्ट कहते हैं। दुनिया में ज़्यादातर लोग सड़क के गड्ढों से काफ़ी परेशान हैं। गैर मुल्कों में सड़कों के गड्ढों को कंपनी द्वारा आर्ट में बदल दिया जाता है। वो पहले इसे लिक्विड की मदद से जमा देते हैं, फिर इस पर हाथों की मदद से पेंट किया जाता है। इसको मैकेनिकल कॉन्क्रीट कहते हैं। ख़राब टायर को दोबारा रिसाइकल करना दुनिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है, लेकिन अमेरिका के एक इंजीनियर ने इसका हल ढूंढ लिया है। वो उन्हीं सभी टायर को सड़क बनाने के काम में लेना शुरू कर दिया। इसकी वजह से सड़क कम टूटती है। इसको रोड बैरियर कहते हैं। क्या आपको पता है हर रोज़ कार एक्सीडेंट की वजह से करोड़ों लोग मर जाते हैं, लेकिन अब नहीं, क्योंकि अब रोड बैरियर की मदद से दुनिया में 75% लोग एक्सीडेंट की वजह से बच जाते हैं। ये गाड़ी को रोड से बाहर निकलने के साथ साथ उस गाड़ी की रफ्तार को भी कम कर देती है। इसको रोड प्रिंटिंग मशीन कहते हैं। आज तक आपने प्रिंटर से ही प्रिंट निकलते हुए देखा होगा। आज मैं आपको रोड प्रिंट करने वाली मशीन के बारे में बताने जा रहा हूँ। इस मशीन का नाम टाइगर स्टोन है। ये मशीन एक दिन में 500 मीटर रोड को प्रिंट कर देती है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको दुनिया के 5 ऐसे लोगों के बारे में बताऊँगा जिन्होंने अपने अजीबोगरीब शौक़ के लिए अरबों रुपए खर्च कर दिए, जिनके शौक़ को जानने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। इसको एक्सपेंसिव बुक कहते हैं। इस बुक को दुनिया के दूसरे अमीर व्यक्ति बिल गेट्स ने साल 1994 में न्यूनाडा में लिखी गई किताब को ख़रीदने के लिए 200 करोड़ से भी ज़्यादा खर्च किए, जो कि दुनिया के किसी भी नीलामी खरीदी गई सबसे महंगी किताब है, जिसके अंदर दा विंची के द्वारा किए गए इन्वेंशन और डिस्कवरी के बारे में लिखा है। बिल गेट्स दा विंची के काफ़ी बड़े फ़ैन मानते हैं, इसीलिए उन्होंने ख़रीदने से पहले पैसों के बारे में नहीं सोचा। हायर कट ब्रुनेई के सुल्तान हसनल अपने अजीबोगरीब शौक़ के लिए काफ़ी फेमस थे। इन्होंने अपने बाल कटवाने के लिए 14 लाख रुपए खर्च किए। ये पहली बार नहीं है कि सुल्तान ने अपने शौक़ के लिए इतना सारा पैसा उड़ा दिया। यहाँ तक कि सुल्तान के पास स्टार ऑफ इंडिया नाम की एक कार है जिसकी कीमत 105 करोड़ रुपए है, जिसे उन्होंने एक नीलामी में ख़रीदा था। जोसलीन अमेरिका की ये रहने वाली एक औरत पहले कुछ और ही दिखती थी, पर अपने सर्जरी के शौक़ की वजह से वह बिल्ली की जैसे दिखने लगी, जिसे कैट वोमन के नाम से भी जाना जाता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जोसलीन ने अब तक प्लास्टिक सर्जरी के लिए 30 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। इनके पति को बिल्लियाँ बहुत ही पसंद थी, इसीलिए बिल्ली के जैसे दिखने के लिए काफ़ी सारी सर्जरियां करवाई। इसको मुकेश अंबानी कहते हैं। मुकेश अंबानी को कौन नहीं जानता। ये दुनिया के 7वें अमीर तरीन अफराद में से एक है। उन्होंने दुबई में एक 27 मंजिल का एक घर बनाया, जिसको बनाने के लिए $2 बिलियन खर्च हो गए। इस घर को दुनिया का दूसरा अमीर तरीन घर कहा जाता है। इस कार को डायमंड कार कहते हैं। इस कार को अरेबिया के प्रिंस 160 करोड़ रुपए खर्च करके एक ऐसी कार बनवाई जिनके हर हिस्से में डायमंड लगा हुआ है। इस कार की ये वजह है कि ये दुनिया की सबसे महंगी कार में से एक है। कुछ लोग कहते हैं इस कार से पैसे भी कमाते हैं। सिर्फ इस कार को टच करने के लिए $1000 हैं। दोस्तों, मैं आपको दुनिया की 5 ऐसी जगह दिखाने जा रहा हूँ जहाँ आपको मरने से पहले एक बार ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देती हैं। इतना खूबसूरत दिखाई देती हैं कि इसे बार बार देखने का मन करता है। इसको सलार दे यूनी कहते हैं। इस जगह को देखकर ऐसा लगता है जैसे आप ज़मीन की आखिरी सतह पर जा चुके हो। ये वो वाहिद जगह है जहाँ पर ज़मीन और आसमान इकट्ठे मिलते हैं।
اس پر چلنے والے افراد کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے وہ کانچ پر چل رہا ہو، جو کہ کافی خوبصورت دکھائی دیتا ہے۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی نمکین پرت ہے جو کئی کلومیٹر تک پھیلی ہوئی ہے، جس پر چلنے سے ایسا محسوس ہوتا ہے آپ بادلوں پر چل رہے ہو۔ اس کو کیپاڈوسیا کہتے ہیں۔ ہاٹ بالون کا ایسا نظارہ شاید ہی کہیں دیکھنے کو ملے گا، جسے دیکھنے کے لیے دور دور سے لوگ یہاں آتے ہیں۔ یہ جگہ کسی بھی جادوئی جگہ سے کم نہیں لگتی۔ یہ اپنے یونیک پتھروں کی ڈیزائن اور غفا میں بنے ہوٹل کی وجہ سے بہت ہی زیادہ خوبصورت دکھائی دیتی ہے۔ آسمان سے اڑتے ہوئے غباروں کو دیکھنا یا نیچے دیکھنا آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا۔ اس کو پلیٹ وائس لیک کہتے ہیں۔ سال 1979 میں اس جگہ کو لوگوں کے لیے کھول دیا گیا، جو کہ ساؤتھ اینڈ یورپ کا سب سے پرانا نیشنل پارک ہے، جس میں تقریباً 16 جھیل موجود ہیں جو ہر سمے پر اپنا رنگ بدلتی رہتی ہیں، اور اس جھیل میں گرنے والے جھرنے اس جگہ کو اور بھی زیادہ خوبصورت بنا دیتی ہے۔ اس جگہ کو دیکھنے کے بعد آپ کے دماغ میں جو بھی پریشانی ہے وہ آٹومیٹکلی دور ہو جائے گی۔ اس کو اینٹیلوپ کینیون کہتے ہیں۔ اس جگہ سے پانی پتھر سے ہو کر گزرتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی شکل خوبصورت ہو چکی ہے۔ اس پر جب بھی سورج کی روشنی پڑتی ہے ایسا لگتا ہے جیسے آگ لگ گئی ہو۔ اس جگہ پر گرمیوں میں جانا سب سے اچھا رہے گا۔ یہ جگہ بہت ہی زیادہ خوبصورت دکھائی دیتی ہے۔ اس کو نارتھن لائٹ کہتے ہیں۔ آسمان میں یہ چمکنے والی روشنی ارورا لائٹ کے نام سے بھی جانی جاتی ہے۔ اس خوبصورت لائٹ کو صرف اور صرف رات کے اندھیرے میں ہی دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ اندھیری رات کو رنگین روشنی میں بدل دیتا ہے۔ اس کو دیکھنے کے لیے آپ کو صرف سویڈن دیشوں میں جانا ہوگا۔ یہ بہت خوبصورت نظارہ ہے۔ دوستو، کیا آپ نے دنیا کے سب سے چھوٹے اور عجیب گھر دیکھے ہیں؟ یہ گھر باہر سے کافی عجیب دکھتے ہیں، لیکن جب آپ انہیں اندر جا کر دیکھو گے تو آپ کے ہوش اڑ جائیں گے، جو کسی 5 اسٹار ہوٹل سے کم نہیں لگتے۔ اس کو ویب شیلٹر کہتے ہیں۔ اس گھر کو بنانے والی کمپنی نے اسے سال 2017 میں ڈیزائن کیا، جو باقی گھروں سے چھوٹا لیکن اندر کی طرف سے ایڈوانس ہے۔ اس گھر کی ایک طرف کی دیوار کانچ سے بنائی گئی ہے تاکہ آپ باہر کے نظارے کا لطف اٹھا سکو، جس میں سونے کے لیے بیڈ روم، نہانے کے لیے واش روم اور کھانا بنانے کے لیے ایک بڑا کچن موجود ہے۔ اگر آپ کسی شور شرابے سے دور ایک شانت جگہ پر رہنا چاہتے ہو تو یہ گھر آپ کے لیے ہی ہے۔ اس کو ٹیرا ہاؤس کہتے ہیں۔ سال 2019 میں اسپیس نام کی ایک کمپنی نے اس گھر کو 3D ٹیکنالوجی کی مدد سے بنایا تھا، جسے ناسا کے دوارا منگل گرہ رہنے کے لائق گھر بنانے کے کمپٹیشن میں پہلا لقب حاصل کیا تھا، جو کسی بھی انوائرمنٹ میں رہنے کے لائق ہے، جس میں رہنے والے ویکتی کو سوئل پینل کی مدد سے بجلی مل جائے گی۔ وہی پینے لائق پانی کے لیے فلٹر کی گی مشین لگائی گئی ہے۔ اس کو نولا ہاؤس کہتے ہیں۔ اس گھر کو یہ دکھانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ انسان بنا مشکلات کے نیچر کے بیچ رہ سکتا ہے، وہ بھی بنا کسی ضروری چیز کو چھوڑ کر، جو سائز میں چھوٹا ہونے کے باوجود آپ کی ضرورتوں کو پورا کر دے گا۔ اس کی یہ خاص بات ہے کہ اس کو کہیں پر بھی آسانی سے شفٹ کیا جا سکتا ہے، تاکہ آپ ایک ہی جگہ پر کافی سمے سے رہتے ہوئے بور نہ ہو جاؤ۔ اس کو گراؤنڈ فریج کہتے ہیں۔ انڈر گراؤنڈ فریج سے یا پھر ٹیمپریری ہاؤس سے اپنے کھانے کے سامان کو آرام سے سٹور کر سکتے ہو۔ اگر کبھی کبھار باہر تیز طوفان آ جاتا ہے تو کچھ سمے کے لیے اس میں آرام سے رہ بھی سکتے ہو۔ زمین کا کم ٹیمپریچر ہونے کی وجہ سے آپ کا سامان خراب بھی نہیں ہوگا۔ اس کو سول باکس کہتے ہیں۔ ان کی شکل چھوٹا ہونے کی وجہ سے تاکہ کم جگہ پر بھی سبھی کام میں آنے والی چیزوں کو ایڈجسٹ کیا جا سکے۔ اس کے ہر ایک سپیس کو کافی اچھے سے کام میں لیا گیا ہے۔ یہ گھر کافی امیزنگ اور خوبصورت ہے۔ تو چلیے دوستو، کیا آپ نے کبھی سوچا ہے اس ایسٹروناٹس کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا جو انترکش میں کھو جاتے ہیں؟ کیا وہ زندہ بچ پاتے ہیں یا پھر ہمیشہ کے لیے اسپیس میں کھو کر رہ جاتے ہیں؟ جب بھی کوئی انسان اسپیس میں جاتا ہے تو اس کے دماغ میں ہمیشہ اسپیس میں کھو جانے کا ڈر بنا رہتا ہے۔ اگر کوئی انسان اسپیس میں حادثے کا شکار ہو جائے تو اپنے ساتھ ایک جیٹ رکھا ہوتا ہے۔ اگر وہ طریقہ بھی فیل ہو جائے تو وہ اپنے ساتھ ایک رسی باندھے رکھتے ہیں، وہ اس رسی کی مدد سے باہر نکل آتے ہیں، کیونکہ ابھی تک کوئی ایسا اسپیس کرافٹ نہیں بنا، تو ساتھی کو خود جا کر اسے بچانا ہوتا ہے۔
کیونکہ ابھی تک ایسا کوئی اسپیس کرافٹ نہیں بنا جس پر بیٹھ کر اپنے ساتھی کو بچایا جا سکے۔ تو دوستو، اگر آپ کو کوئی بھی انوینشن پسند آئی ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور بتانا۔ شکریہ۔